حدیث میں آتا ہے جب کپڑے میلے ہو جاتے ہیں تو اللہ کا ذکر چھوڑ دیتے ہیں, دھلے ہوئے نئے کپڑے اللہ کا ذکر کرتے ہیں. جب وہ ذکر کرتے اور آپ نے پہن لیا تو کپڑے بھی اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, کپڑے والا بھی اللہ کا ذکر کر رہا ہے. جب دونوں ذکر کرتے ہیں تو آپ کے قلب کے اوپر اس کا بہترین اثر پڑتا ہے اور ذاکر کی صدا خدا تک پہنچتی ہے. تو میلے کپڑے اللہ کا ذکر چھوڑ دیتے ہیں, اور یہی وجہ ہے آپ اجڑے دھلے خوشبودار کپڑوں میں نماز پڑھیں اور میلے کپڑوں میں نماز پڑھیں, اس کا لطف نوٹ کریں, آپ کو آسمان زمین کا فرق نظر آئے گا.